اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں اپنے تمام ویوز کو حسن سال کوٹی چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ اچھی اور خیریت سے ہوں گے۔ آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ ہے آسٹریلیا کے بارے میں۔ آج ہم آسٹریلیا کی ویڈیو کے بارے میں، آسٹریلیا کی تمام معلومات کا جائزہ لیں گے اس ویڈیو میں۔ تو چلیے ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ جو آسٹریلین کنٹری ہے وہ بہت ہی خوبصورت، ویل ایجوکیٹڈ لوگ اس میں رہتے ہیں، بہت ہی زیادہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، اسپورٹس سے پیار کرنے والے لوگ ہیں۔ کسی قسم کا بھی اسپورٹ ہو، اس میں کرکٹ ہو، فٹ بال ہو، ہاکی ہو، اس میں آپ کو آسٹریلیا کا نام ضرور سنائی دے گا۔ آسٹریلیا بہت ہی فٹ کنٹری ہے، ایک ینگ کنٹری مانی جاتی ہے، کیونکہ یہاں کے لوگ جو ہیں وہ کافی زیادہ ینگ دکھائی دیتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو کا آغاز شروع کرتے ہیں۔ ویڈیو کا آغاز شروع کرنے سے پہلے آپ سب لوگوں کو بتا دوں کہ جن لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں۔ تو چلیے ویڈیو کا آغاز شروع کرتے ہیں۔ تو آسٹریلیا جو ہے وہ یہ ہے، میپ کے لحاظ میں جو ہے نا آسٹریلیا وہ یہ ہے، یہ ساتھ میں نیوزی لینڈ ہے۔ اگر آپ نے میری نیوزی لینڈ کے بارے میں ویڈیو نہیں دیکھی تو وہ بھی آپ میرے چینل پر دیکھ سکتے ہیں، کافی اچھی انفارمیشن میں نے آپ سے شیئر کی ہے۔ آسٹریلیا بہت ہی خوبصورت ملک ہے، چاروں طرف سے سمندر سے گرا ہوا ہے۔ تو یہ بھی آسٹریلین کا جزیرہ ہے، اس کا ایڈیلیڈ اس کا نا وہ ہے کیپیٹل سٹی ہے۔ آسٹریلیا میں جو کرنسی یوز ہوتی ہے وہ ڈالر یوز ہوتا ہے، آسٹریلیا کا اپنا ڈالر ہے۔ یہ اس کے جو ہے نا وہ آپ دیکھ سکتے ہیں پکچر۔ تو ایک جو ہے نا وہ ڈالر ہو آسٹریلیا کا پاکستان کے 90 روپے 24 پیسے بنتے ہیں۔ کرنسی کے لحاظ سے بھی آسٹریلیا بہت ہی زیادہ اوپر ہے پاکستان کے مقابلے میں۔ تو اس کا جو پاسپورٹ ہے وہ بہترین قسم کے، دنیا کے ٹاپ ترین پاسپورٹ میں شامل ہوتا ہے۔ 183 کنٹری میں ای ویزا، ویزا آن ارائیول یا انٹری فری ہے۔ تو دیکھیں یہ ہے آسٹریلیا بڑا سا، اس میں تمام ملک، یہ دیکھیں یہ گرین لینڈ سے لے کے نا چلی تک تمام ملک میں ویزا فری ہے، باقی پورے کے پورے یورپ میں اس کا ویزا فری ہے، منگولیا میں اس کا ویزا فری ہے، ساؤت افریقہ کے تمام ممالکوں میں اس کا ویزا فری ہے۔ بہت ہی کمال کا اور ترقی یافتہ ممالک ہے۔ اس میں جو لینگویج یوز ہوتی ہے وہ انگلش لینگویج یوز ہوتی ہے، دیکھیں۔ تو باقی جو 21% لوگ ہیں نا، 21% مین، وہ ادر لینگویج یوز کرتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگوں کو میری یہ ویڈیو بہت ہی زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اسی طرح میرے چینل کو سبسکرائب کریے اور میری آنے والی ویڈیو کے نوٹیفکیشن کے لیے بیل کا نوٹیفکیشن پریس کیجیے۔ تو پلیز لائک کیجیے، میرے ویڈیو کو شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔